بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمیں سورہ تور سورہ نمبر 52 آج شروع کرنی ہے. یہ سورہ مبارکہ قرآن مجید کے سورتوں کے چھٹے گروپ کی تیسری سورہ ہے. اس سے پہلے ہم سورہ قاف اور سورہ الزاریات پڑھ چکے ہیں اور میں یہ بتا چکا ہوں کہ وہ دونوں سورتیں اپنے مضامین کے لحاظ سے جوڑا جوڑا ہیں. اسی طرح سے سورہ تور اور اگلی سورہ سورہ نجم یہ بھی جوڑا ہے. قرآن مجید نے میں جو اب ہمارے پاس ترتیب ہے اس کا جو ڈیزائن ہے اس میں میں یہ بار بار بات بیان کرتا رہا ہوں اور کرتا رہوں گا انشاءاللہ جب تک زندگی رہی کہ قرآن مجید کی موجودہ ترتیب کے جو اس کی ہسٹوریکل ترتیب سے بہت فرق ہے اس ترتیب میں اللہ تعالیٰ نے جو اور بہت سی حکمتیں پیش نظر رکھیں جو حکمت بڑے واضح طریقے سے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے موجودہ ترتیب ڈیزائن میں یہ چیز ممکن ہوئی کہ ہم یہ دیکھ سکیں کہ اس میں ہر صورت اپنے اندر ایک مرکزی مضمون سینٹرل آئیڈیا رکھتی ہے جس کو تمام آیات کسی ایک یا دوسرے پہلو سے سپورٹ کرتی ہیں، سٹرینتھن کرتی ہیں، اس سے ریلیونٹ بنتی ہیں. یہ ایک پہلو ہے جس کو آپ کہتے ہیں نظم، یعنی کوہرنس. ایک دوسرا نظم کا پہلو یہ ہے کہ قرآن مجید کی 114 سورتوں میں سے 108 سورتیں جوڑا جوڑا ہیں، یعنی دو سورتیں جو ایک ساتھ آتی ہیں وہ ایسے مضامین بیان کرتی ہیں جن میں دونوں کے درمیان کچھ اتنا واضح اشتراک ہے، کامنالٹیز ہیں، کہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایک بڑے مضمون کو بیان کر رہی ہیں، ایسے کہ ایک سورہ اس بڑے مضمون کے ایک پہلو کو اور دوسری سورہ اس بڑے مضمون کے دوسرے پہلو کو بیان کر کے گویا کہ ایک جوڑے کو مکمل کرتی ہیں. یہ جیسا کہ میں نے گزارش کی پورے قرآن میں ہے، 6 اس میں ایکسیپشنز ہیں، وہ ایکسیپشنز کسی نہ کسی وجہ سے ہیں. تیسرا پہلو جو اصل میں میری اس تمہیدی گفتگو کی وجہ بنی، تیسرا پہلو نظم کا قرآن مجید میں یہ ہے کہ قرآن کی 114 سورتوں کو ایسے سیکونس کیا گیا ہے، جس کو مارشل کہتے ہیں، مارشل کیا گیا ہے کہ اس میں آپ کو 7 کلیئر ڈسٹنکٹ سورتوں کے گروپس نظر آتے ہیں، ایسے کہ ہر گروپ میں ایک یا ایک سے زیادہ مکی سورت ہوتی ہے شروع میں، آغاز میں، اور ہر گروپ کے اختتام پر ایک یا ایک سے زیادہ مدنی سورت ہوتی ہے. اس پورے گروپ کا بھی پھر ایک مضمون ہوتا ہے نمایاں. ویسے تو سارے قرآن کے مضمون ہر گروپ میں ہوتے ہیں لیکن ایک پہلو نمایاں ہوتا ہے. یہ جو چھٹا گروپ ہم نے پڑھنا شروع کیا جس میں کل ملا کے 17 سورتیں ہیں، پہلی 7 سورتیں مکی، آخری 10 سورتیں مدنی، اس کا مضمون ہے ماد، موت کے بعد کی زندگی، اس کو افرم کرنا اور اس سے پھر جو تقاضے سامنے آتے ہیں ان کو بیان کرنا. اس میں جب صورتیں اس طرح سے آتی ہیں جیسے کہ کسی گروپ میں آتی ہیں تو اس میں ترتیب میں پھر زمانہ بھی ہوتا ہے، یعنی پھر ہر گروپ کے اندر پہلی سورہ دوسری سورہ سے پہلے نازل ہوتی ہے اور دوسری تیسرے سے پہلے نازل ہوئی بھی ہوتی ہے. وہاں جس کو آپ زمانی ترتیب کہتے ہیں اس کو ملحوظ رکھا گیا ہے. تو سورہ تور اور سورہ نجم یہ دونوں مل کے جوڑا صورتیں ہیں اور اس میں بھی وہی
قیامت کا آخرت کا اس بات ہے افرم کرنا ہے اور اس کے اندر ہم یہ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ خبردار بھی کر رہے ہیں انذار بھی کر رہے ہیں اور خوشخبریاں بھی سنا رہے ہیں بشارت بھی کر رہے ہیں یہ دونوں مضامین آپ قرآن کو میں ہر جگہ دیکھیں گے برے لوگوں کو بدنیت لوگوں کو انکار کرنے والوں کو قرآن وارن کر رہا ہے اور اچھے لوگوں کو سچائی جاننے والوں کو خوشخبری سنا رہا ہے صرف فرق ان دونوں صورتوں میں یہ ہے کہ پہلی صورت میں ہم یہ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ خاص طور پر تنقید کر رہے ہیں قریش کے لیڈرز کے رویوں پر جس طرح سے وہ اکڑ دکھاتے اور وہ طرح طرح کے بے بنیاد الزامات لگاتے اور ایسے انٹ سنٹ دلائل پیش کرتے کہ جن کا کوئی سر پیر نہ ہوتا تو پہلی سورہ میں خاص طور پر اس کو موضوع بحث بنایا گیا دوسری سورت میں اسی طرح سے خبردار کرتے ہوئے وارن کرتے ہوئے خوشخبری سناتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے جو قریش کے لوگوں نے بالخصوص اللہ کے بارے میں اور آخرت کے بارے میں عجیب و غریب قسم کے عقائد بنائے ہوئے تھے ان عقائد پر اللہ تعالیٰ نے تنقید کی اور ان کی تردید کی دونوں صورتوں میں معلوم یہ ہوتا ہے کہ بیسیکلی جو ایڈریسز ہیں خطاب ہے وہ قریش کے لیڈرز ہیں اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس میں جو زمانہ ہے نزول کا وہ زمانہ ہے کہ جس کو انذار عام کا زمانہ کہتے ہیں انذار عام کے زمانے سے مراد یہ کہ قرآن کو جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جس سورت کو ہم پڑھ رہے ہیں یہ سورہ مبارکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پروفیٹک مشن کے کس سٹیج پہ نازل ہوئی کیونکہ قرآن کی اگر پریزنٹیشن کے پہلو سے آپ دیکھیں تو حضور کی زندگی کے یعنی نبوت کی زندگی کے 6 سٹیجز ہیں آپ نے انذار کیا وارن کیا یہ قریب کے لوگوں کو پھر سب کو وارن کیا انذار عام اس کے بعد تیسری سٹیج آئی جس کو کہتے ہیں اتمام حجت یعنی بات وارننگ سے آگے بڑھ کر آخری حد تک واضح کر دی تاکہ کوئی ایکسکیوز باقی نہ رہے یہ سب مکی دور میں ہوا مکی دور کی آخری بالکل دور کی جو صورتیں ہیں وہ ہیں ہجرت اور برات یعنی ان لوگوں سے برات کا اظہار کر دیا گیا یعنی یہ کہہ دیا گیا کہ اب تمہاری کوئی ذمہ داری ہم پر نہیں ہے اور اب ہم اس بستی کو چھوڑ کے جا رہے ہیں ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں جو صورتیں نازل ہوئیں ان میں دو مضامین ہیں ایک مضمون جو پہلے آتا ہے بہت سی صورتوں میں وہ ہے تزکیہ اور تطہیر وہ جو حضور کے ساتھی آپ کے ساتھ ہجرت کر کے گئے ان کو ان کی پاکیزگی ان کے تزکیے ان کی تطہیر کا بندوبست کیا گیا اور آخر میں آخری سٹیج ہے عذاب کا نزول سو یہ مختلف سٹیجز ہیں تو جب آپ قرآن کی کوئی سورت پڑھتے ہیں تو یہ بہت یوزفل ہوتا ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہو کہ یہ کس سٹیج کی سورہ ہے تو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ یہ دونوں صورتیں سورہ طور اور اگلی سورہ نجم یہ انذار عام کی یعنی عام جو وارننگ دی گئی لوگوں کو اس موقع کی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والطور قسم ہے طور کی یہ بات بار بار بیان میں آ رہی ہے کہ قرآن مجید میں قسم اس مفہوم میں نہیں ہوتی کہ جس مفہوم میں ہم اس کو بولتے ہیں بیان کرتے ہیں ہم تو کہتے ہیں اللہ کی قسم اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم سننے والے کو باور کرائیں کہ ہماری بات سچی ہے اللہ کو گواہ بنا کر اللہ کو تو کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں تو اللہ تعالیٰ جب قرآن مجید میں کسی موقع پر قسم کھاتا ہے عام طور پر سورتوں کے آغاز ہی میں کھائی ہے لیکن درمیان میں بھی بعض جگہ اس کا بیان ہوا ہے تو اس سے مراد ہوتی ہے گواہی ثبوت دلیل شہادت کیوں تاکہ جو آگے بات کی جا رہی ہے اس کا
اس کی دلیل سامنے آ جائے، یعنی آگے بیان کی گئی بات کی شہادت کے طور پر اللہ تعالیٰ قسموں کو بیان کرتا ہے، تو اس لیے اس کا ترجمہ کرنا مناسب ہوگا والتور، یعنی تور گواہی دیتا ہے، وکتاب مستور، اور لکھی ہوئی کتاب بھی، کس میں؟ فی رقم منشور، جھلی کے کھلے ہوئے اوراق میں، یہ کیا ہے میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، والبیت المعمور، اور آباد گھر بھی، یعنی یہ آباد دنیا یہ بھی، والسقف المرعو مرفوع، اور اونچی چھت، یعنی قرآن نے کئی جگہ کہا آسمان کی اونچی چھت یہ بھی، والبحر المسجور، اور سمندر جو لبریز ہے، یعنی پانی سے لبریز سمندر، یہ سب گواہ ہیں اس بات پر کہ ان عذاب ربک لواقع، کہ تمہارے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا، ما له من دافع، اسے کوئی ہٹانے والا نہیں ہے. سب سے پہلے تور، یہ ظاہر ہے کہ وہ پہاڑ ہے کہ جس میں ایک وادی ہے، وادی توا، جہاں موسیٰ علیہ السلام کو سب سے پہلی وحی ملی، ان پر پہلی وحی نازل ہوئی. یہی پہاڑ ہے کہ جس میں بعد میں بنی اسرائیل سے اللہ نے عہد لیا اور ان کو اپنے احکام دیے. چنانچہ یہ پہاڑ ایک طرح سے دلیل بن گیا، گواہی بن گیا اس چیز کی کہ اس پہاڑ کے ذریعے سے جو اللہ نے پیغام نازل کیا اور اس کے بعد کشمکش برپا ہوئی، اس کے نتیجے میں ایک قوم کو عروج ملا اور ایک قوم برباد ہو گئی. فرعون اور اس کی قوم بالکل عذاب سے دوچار ہونے کے نتیجے میں برباد ہو گئی، اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بنی اسرائیل کو اللہ نے نجات دی اور ان کو عروج ملا. تو یہ گواہ ہے، وہی بات جو آخر میں بیان کی جا رہی ہے کہ حساب کتاب ہونے والا ہے. اس دنیا ہی میں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے جو پیغام بھیجا، وہ پیغام اس حقیقت کی گواہی دیتا ہے. وہ کتاب مستور، اور گواہی دیتی ہے لکھی ہوئی کتاب بھی، یعنی تورات. فی رقم منشور، کہ جو جھلی کے کھلے اوراق میں تھی، یعنی مطلب یہ ہے کہ یہ ایک باریک کھال ہوتی تھی جس پر کہ پرانے زمانے میں لوگ لکھتے تھے، اور وہ پھر باقاعدہ اس کو ایک پرماننٹ پیغام کا ایک مل جاتی تھی حیثیت. یعنی اگر آپ وربلی کوئی بات بیان کریں تو ظاہر ہے کہ وہ لوگوں کی میموری میں رہتی ہے نہیں رہتی، لیکن اگر آپ اس کو لکھتے ہیں، جو اس زمانے میں لکھنے کے لیے فیسلٹیز موجود تھیں، تو یہ باریک کھال پر لکھا کرتے تھے لوگ، اور وہ باقاعدہ اس کو پھر محفوظ کر لیا جاتا تھا. ابھی بھی جو ناٹ ویری لانگ اگو جو ڈسکوری ہوئی تھی ڈیڈ سی اسکرولز کی، اس میں بھی اصل میں وہ اسکرولز تھے، وہ لکھے ہوئے تھے اور اس کو باقاعدہ رول کیا گیا تھا، اور وہ ایک بڑی طویل اس میں چیزیں لکھی ہوئی تھیں، کتابیں تھیں جو اللہ کے پیغمبروں کے مختلف پیغامات تھے جو اللہ نے ان کے اوپر نازل کیے، اور اس کے علاوہ اور بھی ریلیجس ٹیکسٹ تھے جو اس میں موجود تھے. یہ اصل میں گواہی دینے کا مقصد یہ ہے کہ ایک ہے ایک واقعہ ہو گیا. قرآن مجید میں بہت سے واقعات بیان ہوئے ہیں، اور خود قرآن ایک واقعہ ہے جس کو کہ باقاعدہ مینشن کر رہا ہے، جس کو کہ قرآن مجید کے ٹیکسٹ کے اندر گویا کہ محفوظ کر لیا گیا ہے، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے انقلاب برپا ہوا، اور جس انقلاب کے نتیجے میں ایک قوم زوال سے دوچار ہوئی، ایک قوم کو عروج ملا. یہ واقعہ ہم نے دیکھا تو نہیں ہے،
لیکن یہ واقعہ اپنی تفصیلات کے ساتھ قرآن مجید میں موجود ہے، تو اس کا محفوظ ہونا گویا کہ اس بات کی گواہی بن گیا کہ حساب کتاب ہونے والا ہے۔ اسی طرح سے اس سے پہلے تورات کے ساتھ بھی یہی معاملہ تھا، تورات میں باقاعدہ اللہ کے اس قانون کا ذکر تفصیل کے ساتھ بیان ہوا ہے کہ کیسے اللہ جب اپنے رسولوں کو بھیجتا ہے تو ان کی قومیں کے جو ان کا انکار کرتی ہیں وہ پسپائی سے دوچار ہوتی ہیں، ان کے اوپر عذاب نازل ہوتا ہے، اور وہ قوم کے جس کے پاس اللہ کا پیغام آتا ہے اور وہ قوم اس کی قدر کرتی ہے کیسے ان کو غلبہ حاصل ہوتا ہے۔ تو تور گواہ ہے، اور وہ کتاب کہ جو لکھی گئی وہ بھی گواہ ہے۔ کس چیز پر لکھی گئی؟ جھلی کے اوراق میں، کھلے اوراق میں، والبیت المعمور اور آباد گھر، والسقف المرفوع اور آسمان یعنی چھت بلند، والبحر المسجور اور سمندر بھرا ہوا لبریز، یہ سب بھی گواہ ہیں۔ یہ جو گواہی ہے یہ ان تین باتوں کی بات کی، یہ آپ یوں سمجھیے کہ ہماری خارج کی اس دنیا کی گواہی، جس کو آپ کہتے ہیں نا آفاق کی گواہی۔ دو الفاظ بیان ہوتے ہیں عام طور پر ہمارے ٹیکسٹ میں، تفسیر میں، آفاق اور انفس۔ آفاق یعنی گرد و پیش کا ماحول، یہ دنیا جس کو ہم دیکھتے ہیں، انفس ہماری شخصیت ہمارے اندر۔ تو یہ آفاق کی گواہی پیش کی جا رہی ہے کہ یہ دنیا، یہ زمین، یہ آسمان، یہ سمندر ایسی ایسی غیر معمولی نشانیوں کے ساتھ موجود ہیں کہ جن کو اگر کوئی شخص سنجیدگی سے، دھیان کے ساتھ اپنے ذہن میں ان سوالات کو لیے ہوئے دیکھتا ہے اور ان کا مطالعہ کرتا ہے کہ جن سوالات کو سوائے اس کے کہ آپ دنیا میں بالکل غافل ہو گئے ہیں اور اپنی خواہشات اور اپنی دنیوی مصروفیات میں کھو گئے ہیں، اگر ایسا نہیں ہے تو لازماً آپ کے ذہن میں وہ سوالات ہوں گے، دنیا کو کس نے بنایا، اس کا مقصد کیا ہے، اس کے بنانے والے کی صفات کیا ہیں، اس کے بعد کیا ہونے والا ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ اونچ نیچ کیوں ہیں، یہ پریشانیاں کیوں ہیں، یہ صلاحیتیں کیوں دی گئی ہیں، یہ دنیا ایسے کیوں ہے۔ تو یہ جو آفاق میں جو کچھ بھی اللہ نے پرووائڈ کیا ہے مختلف نشانیوں کے ذریعے سے پیغام، وہ یہ ہے کہ اگر انسان اس کو غور دھیان سے دیکھے اور اس پر سنجیدگی سے تدبر کرے تو یہ محسوس کرے گا کہ اس کا بنانے والا بڑا قدرت رکھتا ہے، بڑی قدرت رکھتا ہے، بڑا حکیم ہے، اور وہ کوئی کام بیکار نہیں کر سکتا، وہ جانتا ہے، اس کا علم بہت گہرا ہے اور مہربانیاں کرتا ہے، یعنی بغیر ڈیزرو کیے چیزیں ملتی ہیں، وہ پالنے والا ہے، ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے۔ تو یہ سب چیزیں، یہ سب انسان کے مشاہدے کے نتیجے میں نکلنے والے کنکلوژنز اس بات پر گواہ ہیں کہ تمہارے رب کا عذاب ہونے والا ہے، اس سے کوئی ہٹا نہیں سکتا، اس سے ہٹانے والا نہیں ہو سکتا۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر اس دنیا کو اس ذات نے بنایا ہے کہ جس ذات کی صفات کی گواہی یہ دنیا اپنی خوبیوں کے ساتھ پیش کر رہی ہے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ زندگی ایسی چلتی رہے۔ اس لیے کہ اس زندگی میں ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی مشکل ہے، یعنی اس میں ایک ایسا ڈیلیما ہے کہ ایک جانب اس میں بڑی خوبیاں ہیں، غیر معمولی اس دنیا ہے، ہم سب اس کے عاشق ہیں، ہم سب صبح و شام اس میں جیتے ہیں اور اس کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر دوسری جانب اس میں مسائل ہیں، اس میں پریشانیاں ہیں، اس میں ٹریجڈیز ہیں، اس میں سوالات ہیں جن کا کوئی جواب ہی نہیں ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں مل کر اصل میں اس بات کی طرف انسان کو متوجہ کرتی ہیں، مائل کرتی ہیں
کہ یہ زندگی اگرچہ کہ جس نے بنائی ہے وہ غیر معمولی صلاحیت رکھنے والا خالق ہے، لیکن اگر وہ ہے واقعی ان صفات کے ساتھ تو پھر یہ زندگی کافی نہیں ہے، ایک اور زندگی ہونی چاہیے، اس کے بغیر اس دنیا کی زندگی کا کوئی تک نہیں بنتا، یہ نامکمل ہے، یہ مذاق ہے، یہ زیادتی ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ اس دنیا کا کوئی تک نہیں بنتا، بنانے والا بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ بھائی اگر وہ رحمان و رحیم ہے تو کیا رحمان و رحیم ہے، ظلم و ستم تو ختم نہیں کر رہا، انصاف کرنے والا ہے کیا انصاف کرنے والا ہے، انصاف تو ہو نہیں رہا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ سو اللہ تعالیٰ ان سب شواہد کی گواہیاں دے رہا ہے، دلائل دے رہا ہے، ان کو ایویڈنس کے طور پر پیش کر رہا ہے اس بات کو واضح کرنے کے لیے کہ تمہارے رب کا عذاب یہ ہو کے رہے گا۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں نے دھاندلی مچائی ہے، جن لوگوں نے اس دنیا کے ڈیزائن کو سمجھے بغیر اپنی منمانی کرتے ہوئے زندگی گزاری ہے، وہ پھر بچیں گے نہیں۔ ما له من دافع، اور اس کا کوئی دور کرنے والا نہیں ہوگا۔ یوم تمور السماء مورا، جس دن کے آسمان کپ کپا کر ہلے گا، لرزے گا، تسیر الجبال سیرا، اور پہاڑ چلائے جائیں گے، یعنی آسمان وہ کپ کپائے گا، زمین میں پہاڑ جیسی عظیم شے وہ بالکل تیرنے لگے گی، وہ ہل جائے گی اپنی جگہ سے۔ فویل یومئذ للمکذبین، تو اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑی بدبختی ہوگی، بڑی تباہی ہوگی، یعنی ان کی بربادی ہے۔ آج چونکہ وہ دن نہیں آیا، اس لیے یہ اپنی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، وہ دن جب آ جائے گا تو ان جھٹلانے والوں کے لیے بڑی بدبختی آئے گی۔ الذین هم فی خوض یلعبون، یہ لوگ کے جو خوش گپیاں کر رہے ہیں، کھیل کود کر رہے ہیں، یعنی ایسے باتیں کر رہے ہیں جس میں معلوم ہوتا ہے کہ وہ بالکل نان سیریس ہیں، اور وہ اللہ کی طرف سے آئے ہوئے پیغام کو سنجیدگی سے لینے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے کہ اگر اس پیغام کو مان لیا تو اس کے نتیجے میں ان کی دنیا گئی، ان کی چودراہٹ گئی، ان کی خواہشات کو پورا کرنے کی جو امکانات ہیں، جو فریڈم ہے، وہ ختم ہو گیا۔ اللہ کو جواب دینا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، تو یہ چیز ان کے لیے قابل قبول نہیں۔ سو اس وجہ سے وہ کیا کرتے ہیں، وہ انکار کرتے ہیں، انکار ہی نہیں کرتے، جھٹلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ جھوٹ ہے۔ تو فرمایا کہ کون لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ فی خوض یلعبون، جو اپنی خوش گپیاں کر میں مگن ہیں، کھیل کود کر رہے ہیں، یعنی جب پیغام سنتے ہیں مذاق کرتے ہیں، یعنی جو بات کی جا رہی ہے وہ ان کو ایک اللہ کی طرف سے آنے والی ایک آنے والے واقعے کے بارے میں وارن کر رہی ہے، اور ان کا حال یہ ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ اس کو سنجیدگی سے لیں، وہ اس میں سے کچھ پک کر لیتے ہیں الفاظ، کچھ جملے، اور پھر ان کا مذاق اڑاتے ہیں۔ یہ ایک ظاہر ہے کہ پیغمبروں کے لیے ایک بہت ہی پریشان کن، تکلیف دہ، فرسٹریٹنگ چیز ہوتی ہے کہ وہ اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہیں اور وہ اس پیغام کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ کبھی آپ کو اگر تجربہ ہو کہ آپ کسی سے بات کر رہے ہیں اور آپ دیکھیں یو ناٹ سیریس، اور وہ آپ کی بات کو ایسے مین میخ نکال کے ٹال مٹول کرتا ہے، مذاق اڑاتا ہے، کہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اس کو سرے سے کوئی اہمیت دینے کے لیے تیار نہیں۔ فرمایا کہ یوم یدعون الی نار جہنم دعا، جس دن یہ جہنم کی آگ کی طرف دھکے دے کے دھکیل دیے جائیں گے، یعنی یہ وہاں لے جائے جائیں گے، اور ایسے نہیں کہ آرام سے، دھکے دیے جائیں گے، دے ول بی ناٹ ولنگ، ریلکٹنٹ ہوں گے، اور ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا۔ یہ قرآن سے معلوم ہوتا ہے کہ آخرت میں
انعام بھی اور سزا بھی دنیا میں جو کچھ انسان نے کیا ہوگا اس کے مطابق ہوگا. سو یو نو یہاں انہوں نے دھتکارا تھا اللہ کے پیغام کو, انہوں نے اس کو اگنور کیا تھا, اس کو پیچھے کرنے کی کوشش کی تھی. وہاں جا کے ان کو دھکے دیے جائیں گے, دھتکارا جائے گا. ہاذہ النار التی کنتم بہا تکذبون, ان سے کہا جائے گا یہ ہے وہ آگ جس کو تم جھٹلاتے تھے, یعنی یہ کہتے ہیں جھوٹ ہے. تو یہ ہے وہ چیز. افسحر ہاذا, تو کیا یہ جادو ہے؟ ام انتم لا تبصرون, یا تمہیں کچھ نظر نہیں آ رہا, تمہیں کچھ سجائی نہیں دے رہا. یعنی یہ وہاں ان سے پوچھا جائے گا کہ تم دنیا میں تو مذاق اڑاتے تھے, اب یہ تمہارے سامنے آ گیا ہے, تو یہ جو چیز سامنے آئی ہے کیا یہ کوئی جادو ہے یا تم صحیح طرح سے دیکھ نہیں پا رہے؟ اس لوحا, اس میں اب پڑ جاؤ. فاصبروا ولا او لا تصبروا, پھر تم صبر کرو یا نہ کرو. سواؤن علیکم, یہ تمہارے لیے برابر ہے, چاہے تم اس کو برداشت کرو چاہے نہ کرو, چاہے صبر کرو چاہے نہ صبر کرو, بے صبرے ہو, سب برابر ہے. انما تجزون ما کنتم تعملون, تم کو بدلہ دیا جا رہا ہے اسی کا کہ جو تم عمل کرتے تھے. ان المتقین فی جنات و نعیم, پرہیزگار البتہ باغات میں اور نعمتوں میں ہوں گے. پرہیزگار یعنی وہ لوگ کے جو متقی ہیں, جنہوں نے کہ یہ کیا کہ اس دنیا کے زندگی میں جو ان کے سامنے سوالات آئے ان کو سنجیدگی سے لیا, جو اللہ کا پیغام آیا انہوں نے اس کو اس کی حیثیت سے اہمیت دی, اور جنہوں نے مذاق اڑانے کی بجائے سنجیدگی کا رویہ اختیار کرتے ہوئے بات کو سنا, اس کو مانا اور اس کو اختیار کیا. یہ وہ لوگ ہیں کہ جو باغات میں ہوں گے اور نعمتوں میں ہوں گے. فاکہین بما آتاہم ربہم, اور لطف اٹھا رہے ہوں گے ان چیزوں سے جو ان کے رب نے انہیں عنایت کی, یعنی جو نعمتیں انہیں حاصل ہوں گی وہ ان سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. ووقاہم ربہم عذاب الجحیم, اور انہیں ان کا رب دوزخ کے عذاب سے بچا لے گا. یعنی یہ ان کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہوگی کہ وہ اس تکلیف پریشانی سے بچ گئے کہ جو بعض دوسرے لوگوں کو کے لیے اللہ نے طے کی ہوئی ہے. کلو وشربو ہنین, ان سے کہا جائے گا کہ اب کھاؤ اور پیو مزے کے ساتھ بغیر کسی روک ٹوک کے, یعنی اب تمہارے لیے کوئی اس دنیا میں کوئی لمیٹیشنز نہیں ہے, کوئی کمی نہیں ہے, جیسے چاہو تم کھاؤ مزے کرو. بما کنتم تعملون, اس وجہ سے کہ جو تم عمل کیا کرتے تھے, یعنی تمہارے ان اعمال کا, دنیا کے اعمال کا یہاں تمہارے سامنے یہ نتیجہ ہے کہ جو انعام کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے. متقین علی سرر مصفوفہ, وہ تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے, اور ایک دوسرے کے ساتھ برابر سرابر, یعنی آمنے سامنے. معلوم ہوتا ہے کہ جیسے اس زمانے میں رئیس لوگ, شہزادے جو آس پاس کی سلطنتوں کے سنا کرتے تھے نا, انہی کو بیان کیا گیا یہاں کہ یہ آخرت میں ان کو یہ نعمتیں ملیں گی. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ, اور ہم ان کو بیاہ دیں گے بڑی آنکھوں والی حوروں کے ساتھ. یعنی یہ بیان کیا گیا ان کے پارٹنرز کا کی خصوصیت. یہ بات میں اس سے پہلے کئی مرتبہ بیان کر چکا ہوں کہ قرآن مجید نے یہ بات واضح کی ہے کہ قرآن مجید کا بیان اس دنیا کی زندگی کے بارے میں, اس دنیا کے بارے میں کہ جس دنیا کو ہم نے دیکھا نہیں ہے, یعنی آخرت, جنت, جہنم. قرآن کا بیان میٹافوریکل ہے, یعنی متشابہات پر مبنی ہے,
اور اس میں جو کچھ بیان ہوا ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے انسانی زبان میں بیان کیا ہے. انسان کی زبان میں الفاظ ہی نہیں ہیں ان حقیقتوں کو بیان کرنے کے لیے کہ جن کو انسان نے نہیں دیکھا. ہماری لینگویج کسی چیز کو اس وقت ڈسکرائب کرتی ہے جب وہ شے وجود میں آ جاتی ہے. جب تک ریڈیو وجود میں نہیں آیا لفظ ریڈیو موجود ہی نہیں تھا, ٹیلی ویژن, انٹرنیٹ وغیرہ وغیرہ, یو نو, شے وجود میں آتی ہے اس کے بعد آپ اس کے لیے الفاظ اختیار کرتے ہیں. تو جنت جہنم جب کسی نے دیکھی نہیں, اس لیے کہ تو ابھی تو وجود میں ہی نہیں آئی, اور وہ ایسی ہے کہ جس کو کہ نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ سے کسی کان نے سنا, جیسے حدیث میں آتا ہے کہ نہ کسی دل میں اس کا کوئی گمان بھی آیا, تو اس کے لیے جو الفاظ اختیار کیے جائیں گے اس کی ڈیٹیلز کو بیان کرنے کے لیے وہ لٹرل نہیں ہو سکتے, وہ میٹافوریکل ہوں گے. یعنی آپ کی موجودہ زبان سے, موجودہ یعنی جن کی زبان میں قرآن نازل ہوا ان کی زبان میں اس کی کچھ تفصیلات بیان کی جائیں گی, اور ظاہر ہے کہ ان کی زبان ہی میں نہیں بلکہ ان کے امیجنیشن کو سامنے رکھتے ہوئے. نعمتیں بیان کرنی ہیں تو جن کو وہ نعمتیں سمجھتے ہیں اسی کو بیان کیا جائے گا, اور اگر زحمتیں اور تکلیفیں بیان کرنی ہیں تو وہ تکلیفیں بیان کی جائیں گی کہ جن کو وہ تکلیفیں سمجھتے ہیں جو ان کی زبان میں تکلیفیں ہیں جو اس کے لیے الفاظ ہیں. اس تمہید کے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات سمجھ میں آئے کہ یہاں جو کچھ بھی بیان ہوا ہے یہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یونیورسلی سب کو یہی بات بتائی ہے, ان لوگوں کے لیے خاص طور پر ہے کہ جو اس کو سن رہے تھے اس زمانے میں ریسیو کر رہے تھے. باقی لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام یہ ہے کہ جنت میں نہ کوئی خوف ہوگا مستقبل کا, نہ کوئی غم پچھتاوا ہوگا ماضی کا. اللہ تعالیٰ نے بتایا وہاں تم کو وہ ملے گا جو تم مانگو گے, جو تم چاہو گے, اور مزید بھی ہمارے پاس ہوگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہاں سے لوگ واپس ہٹنے کا نام نہیں لیں گے, اور یہ بتایا ہے کہ وہاں اللہ ان سے راضی ہوگا, وہ اللہ سے راضی ہوں گے, اور اللہ ان کو یہ کہے گا, شاباش دے گا کہ یہ سب کچھ میں نے تمہارے عمل, تمہارے رویے کے بدلے میں دیا ہے. تو یہ اصل ڈسکرپشن ہے, لیکن بہرحال ان لوگوں کی کنزمپشن کے لیے کہ جو امیجیٹ ایڈریسز تھے اللہ تعالیٰ نے بہت سی باتیں بیان کی ہیں. میرے خیال میں حوروں کا بیان بھی اسی طرح کا ہے. یو نو, ایک ٹیسٹ تھا ایک زمانے کا, اس میں یہ تو چیز ایکسیپٹیبل تھی کہ مردوں کو بتایا جائے کہ تمہاری بیوی یا بیویاں ایسی ہوں گی, عورتوں کو اس کے ساتھ ایسے ہی بتایا جائے کہ تمہارے شوہر ایسے ہوں گے, یہ ایکسیپٹیبل نہیں تھا. ابھی بھی بہت سے معاشروں میں نہیں ہے, اور آنیسٹلی ایک ہیومن ٹیسٹ کو یہ ٹھیک بھی نہیں لگتا. رہی یہ بات کہ اس کی کیا تفصیلات ہیں ہم نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ نے جب یہ کہہ دیا کہ تمہیں وہ ملے گا جو کچھ تم چاہو گے, بھائی جو مانگو گے ملے گا, سبھی کچھ ہے, اس سے بھی مزید زیادہ ہے, تو اس میں اس سے زیادہ بحث کرنے کی کیا ضرورت ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ کوئی آدمی یہ کہے جی کہ کیا خواتین کی پارٹنرشپ کے لیے کچھ نہیں ہوگا, نہیں, وہ قرآن نے بتا دیا. سورہ نور سورہ نمبر 24 کی آیت نمبر 26 میں یہ بتا دیا ہے کہ وہاں خبیص عورتوں کے لیے خبیص مرد اور خبیص مردوں کے لیے خبیص عورتیں ہوں گی, اور پاکیزہ مردوں کے لیے پاکیزہ عورتیں اور پاکیزہ عورتوں کے لیے پاکیزہ مرد ہوں گے. بہت کافی ہے, باقی ڈیٹیلز جو ہیں وہ خدا تعالیٰ نے بتا دی ہیں کہ وہ میٹافوریکل ہیں. نہیں نہیں, دیکھیں قرآن مجید میں کوئی لفظ بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو اس زمانے کی زبان میں نہ ہو, اس لیے کہ ان کو یہ بات سمجھانی تھی, اور قرآن نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ بعربی مبین ہے, یعنی ایک واضح عربی میں ہے. تو وہ تو پہلے ہی دشمن تھے, ادھار کھائے بیٹھے تھے کہ کوئی چیز ان کو ملے اور وہ لپکیں, تو اللہ تعالیٰ نے انہی کی زبان میں ان کو جو چیز سمجھ میں آتی تھی اس کو بیان کیا ہے. والذین آمنوا, اچھا میں نے یہ جو ڈسکرپشن دی نا آخرت کی جنت کی,
جو یونیورسل ہے. اس میں ایک چیز میں نے جان بوجھ کے چھوڑ دی اس لیے کہ وہ اب آ رہی ہے. ایک اور بہت بڑی نعمت ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں بیان کیا ہے, وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ لوگ کہ جو ایمان لائے, وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ, اور ان کی اولاد نے بھی ان کی پیروی کی, بھی ایمان, ایمان کے معاملے میں. یعنی الفاظ سے معلوم ہوتا ہے کہ کسی لیول پر ایمان چاہے تھوڑا کم ہی ہوا لیکن بہرحال والدین ہی کی طرح اولاد نے بھی ایمان کو اختیار کیا. الحقنا بہم ذریتہم, تو ہم ملا دیں گے ان کو ان کی اولاد سے. وما التناہم من عملہم من شیء, ایسے کہ ہم کسی کے عمل میں کوئی کمی نہیں کریں گے. یہ بھی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہوگی, یعنی کہ دنیا میں انسان جب صاحب اولاد ہوتا ہے تو اس کو یہ خیال ہوتا ہے کہ ان کا فیوچر اچھا ہو, ان کا کیریئر اچھا ہو, ان کو مستقبل ملے جس میں کہ یہ پھلیں پھولیں. یہ سب پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں ہم لوگ یہ جانتے ہوئے کہ یہاں کوئی کیریئر نہیں ہے, یہاں کا کیریئر تو سائیکل کے کیریئر سے بھی بودھا ہے. ادھر دو چار سال گزرے نہیں ہیں اور ٹوٹ کے الگ ہو جائے گا, اصل کیریئر تو وہاں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ وہاں اولاد کے ساتھ والدین کو ہمیشہ رہنے کا موقع ملے گا. یہ بہت بڑی خوشخبری ہے. میں تو یہ خوشخبری سناتا ہوں ہر اس موقع پہ جہاں مجھے بلایا جاتا ہے کہ آپ کسی مرحوم مرحومہ کے لیے دعا کریں. سو یو نو, یہ بات کہ آدمی وہاں اپنے والدین کے ساتھ دوبارہ رہے گا, وہ زمانہ دوبارہ لوٹ آئے گا زیادہ بہتر انداز میں, کہ جس کو ہم نے اس دنیا میں گزارا, ہم نے اس کو پسند کیا لیکن اب وہ ایک ماضی کا افسانہ بن گیا ہے. اس کو خدا تعالیٰ دوبارہ ریکریٹ کرے گا اور بہتر لیول پر کرے گا, اور ایسے کرے گا کہ کبھی ختم نہیں ہوگا. سچی بات یہ ہے کہ اگر یہ نہ ہو تو زندگی کے جینے میں مزہ ہی کیا ہے. یعنی وہ دوبارہ اس کو لے آئے گا. یہی سب سے بڑی نعمت ہے. یو نو, آپ جنت میں اور نعمتوں کے علاوہ جس کو اللہ تعالیٰ ڈسکرائب کرتا ہے تین جگہوں پر, سورہ تور میں یہاں, سورہ مومن میں 40 نمبر سورہ میں, اس سے پیچھے سورہ رعد میں 13 نمبر سورہ میں. مجھے یاد ہے کہ ایک موقع پر میں اس کو ڈسکرائب کر رہا تھا کسی جگہ پر, تو ایک صاحب ان ہز 50s وہ میرے پاس آئے, وہ کہنے لگے, یہ جو آپ نے بات بتائی ہے کہ والدین اور اولاد یہ سب مل کے رہیں گے, یہ کدھر لکھی ہے؟ میں نے کہا یہ قرآن مجید میں 3 جگہ لکھی ہے. پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا. یو نو, ہی ریئلائز فار دا فرسٹ ٹائم کہ یار میں اپنے والدین سے دوبارہ ملوں گا. یو نو, یہ اتنا بڑا پیغام ہے, یہ اتنی بڑی خوشخبری ہے کہ لوگوں کو بتانی چاہیے. یعنی آپ سوچئے کہ ہم دنیا میں جیتے ہیں فیملی کی حیثیت سے, اور عزیز ہمارے والدین خاص طور پر دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں, اور بندہ کہتے ہیں بس ختم ہوگی بات, سال اوور. یار بڑا مشکل ہے, لوگ اس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں. یو نو, اور خاص طور پر جن کو یہ پیغام نہیں پہنچا وہ تو اس یقین کے ساتھ گزارے, ختم ہوگی بس, فنش, لیٹس موو آن. بڑی بڑی مشکل چیز ہے یار. تو خدا تعالیٰ نے یہ بتایا ہے, یہ خوشخبری سنائی ہے. یہ نہیں نہیں, یہ تو بھائی یہ تو ایک ٹریلر تھا, فلم تو آگے چلنی ہے. تو یہ بات ہے جو اللہ تعالیٰ یہاں بتا رہے ہیں کہ والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان, اور وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور پیروی کی ان کی اولاد نے ایمان میں, الحقنا بہم ذریتهم, ہم ملا دیں گے ان کو ان کی اولاد سے, وما التناہم من عملہم من شیء, ایسے کہ ہم کسی کے عمل میں کوئی کمی نہیں کریں گے. اس میں البتہ ایک بات مجھے نہیں سمجھ میں آئی, میں فرینکلی یہ آپ سے اعتراف کر رہا ہوں, جو ہمارے ہاں بہت بیان کی جاتی ہے کہ اگر اولاد کی پرفارمنس ذرا کمزور ہوئی لیکن پاس ہو گئے, وہ بھی جنت میں آ گئے, تو والدین کے ساتھ مل جائیں گے اور ایک ہی لیول ہو جائے گا. آئی ڈونٹ نو, میرا نہیں خیال کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے. میرا خیال نہیں, لیول کوالٹی کا میرا خیال ہے قرآن یہ کہہ رہا ہے, جو میں سمجھتا ہوں, اللہ عالم, بڑا ہی میں آرڈنری سا اسٹوڈنٹ ہوں قرآن کا, لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ایسے ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بھائی تم سب کو لاہور ہی میں ہم پلاٹ دیں گے اور گھر بنائیں گے,
مگر کوئی ڈیفینس میں ہوگا، کوئی کینٹ میں ہوگا، کوئی اسلام پورے میں ہوگا، کوئی مغل پورے میں ہوگا، یعنی گھر اپنے اپنے ہوں گے لیکن مل جائیں گے، کوالٹی سب کی الگ الگ ہوگی مگر ایک دوسرے سے ملتے رہیں گے، ملاقات کرتے رہیں گے، یہ کیا ضروری ہے کہ سب کی ایک ہی طرح کی کوالٹی ہو؟ دیٹ ڈزنٹ میک سینس، مطلب ہے گاڑی کا یہ تو آپ میں میرے سمجھنے سمجھانے کے لیے گاڑیاں ہیں، وہاں جو کچھ ہوگا وہ ہم اس وقت امیجن نہیں کر سکتے، سو یہ بتایا گیا ہے، یو نو یہ بہت بڑی بات ہے۔ فرمایا کل امرئ بما کسب رہیم، ہر ایک اپنی کمائی کے بدلے میں رہین رہن ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ سب کی جانیں پھنسی ہوئی ہیں، ادھر آپ اپنی کمائی دیں گے تو جان حاصل کریں گے، آپ کی پرفارمنس طے کرے گی، سو ہر ایک ہے کہ جو اپنی پرفارمنس کی بنیاد پر وہاں پائے گا۔ وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ، اور ہم ان کو برابر دیں گے، مستقل دیتے چلے جائیں گے پھل اور گوشت ایسا کہ جو ان کو پسند ہوگا، من پسند۔ يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ فِيهَا وَلَا تَأْثِيمٌ، وہ اس میں کاسن شراب کے جام ایسے ہوگا، یتنازعون کہ وہ ایک دوسرے سے لے رہے ہوں گے، لا لغون فیہا ولا تاسیم، ایسے کہ نہ اس میں کوئی بد کلامی ہوگی اور نہ ایک دوسرے کے اوپر کوئی تہمت ہوگی، یعنی جیسے وہ شراب پیتے ہیں لوگ اور فضول باتیں کرتے ہیں اور بکتے ہیں اور یو نو جو کچھ بھی ان کے یہاں ہوتا ہے، وہاں ایسا نہیں ہوگا۔ تو پھر یہ شراب کیسی ہوگی اللہ جانے، کوئی معلوم ہوتا ہے کہ شراب کے اندر کچھ اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں، کچھ بری چیزیں بھی ہوتی ہیں، تو اس کی کوئی اچھا اسپیکٹ ہوگا جس سے کہ انسان کے اندر اس طرح کے کوئی نگیٹو اثرات نہیں پیدا ہوں گے، جس سے کہ انسان بیہودہ بکواس کرتا ہے، ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگاتا ہے اور وہ جھگڑوں کا باعث بنتی ہیں۔ فرمایا کہ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ، اور ان کے اوپر گردش کریں گے یعنی دوڑتے پھریں گے، غِلْمَانٌ ایسے لڑکے، لَهُمْ جو ان کے لیے ہوں گے، کَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ گویا کہ وہ چھپا کر رکھے ہوئے موتی ہیں، یعنی یہ بات بیان کی ہے ان کی نفاست کے پوائنٹ آف ویو سے کہ نہایت نفیس ہوں گے، نازک ہوں گے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ وہ خدمت میں لگے ہوں گے، یعنی جو سروس پرووائڈ کی جائے گی ان لوگوں کو اس کے لیے اس طرح کے ایکٹیو بہت سے لڑکے ہوں گے جو ان کے خادم ہوں گے، جو ان کی مختلف ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہر وقت اویلیبل ہوں گے۔ وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور وہ ایک دوسرے کی طرف پوچھتے ہوئے متوجہ ہوں گے، یعنی اس میں جو وہ گپ شپ کریں گے، ایک دوسرے سے بات چیت کریں گے، تو وہ پچھلی زندگی کے بارے میں پھر بات کریں گے۔ یہ تو بڑی نیچرل سی بات ہے، یعنی اگر آپ امیجن کریں آپ پہنچیں گے تو کیا موضوعات کیا ہوں، موضوعات یہ ہوں کہ یار کی ہو ایسی، پھر یو نو آج بھی جب ہم ذرا زیادہ عمر کو پہنچ جاتے ہیں تو سچی بات ہے ماضی ہوتا ہے، مستقبل تو ویسے ہی کچھ نہیں ہوتا، ماضی کے بارے میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں ہم اپنے ہم عمر لوگ، کلاس فیلوز، یو نو ان سے مل کے۔ تو جنت میں تو یہ خاص طور پر ایسے ہی ہوگا کہ وہ اقبل بعضهم على بعض يتساءلون، وہ ماضی کے معاملات میں کے بارے میں پوچھتے ہوئے ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہوں گے۔ قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين، کہیں گے کہ انا كنا قبل في اهلنا، ہم اس سے پہلے اپنے گھر والوں میں مشفقین ڈرتے رہتے تھے، یعنی
ہم اپنے گھر میں رہتے تھے, ہماری فیملی تھی, مگر ہمیں ڈر لگا رہتا تھا کہ یار آخرت میں کیا ہوگا, یہ جو ہم اس وقت پرفارم کر رہے ہیں اگر یہ اپ ٹو دا مارک نہ ہو تو پھر بنے گا کیا. سو یہ ہمارے اندر ایک اندیشہ تھا, ہم ڈرتے رہتے تھے, اپنی آخرت کے بارے میں فکر مند رہتے تھے, اپنی بھی اور اپنے گھر والوں کی بھی. جس کو کہا نا قرآن مجید نے ایک جگہ کہ ایمان والو قو انفسکم و اہلیکم نارا, کہ تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. وقودہ الناس والحجارہ, جس کا ایندھن یا انسان ہوں گے یا پتھر ہوں گے. سو وہ ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہوئے وہ یہ کہیں گے کہ بھائی ہم اپنے گھر والوں میں جب دنیا میں رہتے تھے, ظاہر ہے کہ وہ یہ کہیں گے کہ ہم یہاں تک اسی لیے پہنچے کہ ہم آپس میں بات چیت کرتے تھے اور ڈرتے رہتے تھے, یار دن آنے والا ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے, ایسے نہیں کرنا چاہیے, یو نو لیٹس بی مور کیئرفل. فمن اللہ علینا, تو اللہ نے ہم پر احسان کیا, ووقانا عذاب السموم, اور ہمیں بچا لیا جھلس دینے والی ہوا کے عذاب سے. یعنی ہم اپنے اس اندیشے کی وجہ سے, ہم آخرت میں سخت جواب دہی اور پکڑ کے خدشے کی وجہ سے ہم کیئرفل رہے اپنی زندگی میں, ہم نے اپنے آپ کو بچا کے رکھا, اور اللہ نے ہم پر احسان کیا کہ اس کے نتیجے میں اس نے ہمیں اس عذاب سے بچا لیا کہ جو عذاب السموم اس ہوا کا عذاب ہے کہ جو جھلسا دیتی ہے. انا کنا من قبل ندعوہ, ہم اس سے پہلے اسی کو پکارتے تھے. یہ گویا کہ یہ بتا دیا کہ ایک ہمارے جنت میں آنے کی وجہ سب سے بڑی یہ بنی کہ ہم توحید پر بہت پختہ تھے, ہم اس کے علاوہ کسی کو نہیں پکارتے تھے, ہم نے یہ رسک کبھی نہیں لی. بڑے دائیں بائیں لوگ کہتے تھے کہ نہیں اوروں کو بھی پکارو, ایسا نہیں ہے, تمہارا کام نہیں بن رہا تو کسی اور کے تھرو سفارش کرو, خدا تعالیٰ ان کی سنتا ہے. نہیں, ہم نے بالکل اس بات کو اپنے لیے طے کر لیا تھا کہ اللہ کے علاوہ کوئی ہستی ہے ہی نہیں کہ جس کو پکارا جائے, تو ہم اس سے پہلے اسی کو پکارتے تھے. انہو ہو البر الرحیم, اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ بر ہے. بر یعنی باوفا, باوفا یعنی قدردان. اس نے ہمارے اس ساری کاوش کو قدر کی نگاہ سے دیکھا, اور جو اس نے ہم سے وعدہ کیا اس نے اس کو پورا کیا. ہم دنیا میں اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کرتے تھے, ہم اسی کو پکارتے تھے, تو اس نے ہمیں بچا لیا سخت پکڑ سے. ہم اسی کو پکارتے تھے تو ہم نے یہ دیکھا کہ وہ بہت باوفا ہے, بہت رحم کرنے والا ہے, اس کی رحمت, اس کی عنایت ہمیشہ کے لیے. یعنی اس نے جو وعدہ کیا اس کو پورا کیا, اور اس کی عنایات, اس کی مہربانیوں کی کوئی انتہا نہیں. عنایات کا ترجمہ میں ایک مرتبہ پھر کر رہا ہوں, اس سے پہلے کہ آپ لوگوں کے سوالات لیے جائیں. سورہ تور کا ہم نے آج آغاز کیا, یہ سورہ نمبر 52 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتور وکتاب مستور, گواہ ہے کوہ تور اور گواہ ہے وہ کتاب کے جو لکھی ہوئی ہے. فی رق منشور, لکھی ہوئی ہے جھلی کے کھلے اوراق میں. والبیت المعمور, اور گواہ ہے وہ گھر کے جو آباد ہے. والسقف المرفوع, اور چھت بلند. والبحر المسجور, اور سمندر لبریز. یہ سب گواہ ہیں اس بات پر کہ ان عذاب ربک لواقع, تمہارے رب کا عذاب ہو کر رہے گا. ما لہ من دافع, اس کا ہٹانے والا کوئی نہیں.
یوم تمور السماء مورا, جس دن آسمان لرزے گا, کپ کپائے گا, وتسیر الجبال السیرا, اور پہاڑ چلنے لگیں گے, فویل یومئذ للمکذبین, تو بربادی ہوگی, بدبختی ہوگی اس دن جھٹلانے والوں کے لیے, الذین هم فی خوض یلعبون, وہ لوگ کے جو اپنے خوش گپیوں میں مذاق کر رہے ہیں, یوم یدعون الی نار جہنم دعا, جس دن یہ لوگ دھکے دیے جائیں گے جہنم کی آگ کی طرف, ہذہ النار, یہ کہا جائے گا کہ یہ ہے آگ, التی کنتم بہا تکذبون, جس کو کہ تم جھٹلایا کرتے تھے, افسحر ہذا, کیا یہ جادو ہے, ام انتم لا تبصرون, یا تم دیکھ نہیں پا رہے, اس لوحا پڑھو اب اس میں, فاصبروا او لا تصبروا, برداشت کرو نہ برداشت کرو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, سواء علیکم, یہ تمہارے لیے برابر ہے, انما تجزون ما کنتم تعملون, تم بدلہ دیے جا رہے ہو اس کا کہ جو تم عمل کیا کرتے تھے, یعنی دنیا میں, ان المتقین فی جنات و نعیم, یقیناً پرہیزگار باغات میں اور نعمتوں میں ہوں گے, فاکہین بما آتاہم ربہم, عیش کرتے ہوں گے اس پر کہ جو ان کا رب ان کو عنایت کرے گا, وبقاہم ربہم عذاب الجحیم, اور بچائے گا ان کو ان کا رب جہنم کے عذاب سے, کلو وشربو ہنی ام بما کنتم تعملون, انہیں کہا جائے گا کہ کھاؤ اور پیو اطمینان کے ساتھ اس وجہ سے کہ جو تم عمل کیا کرتے تھے, متقین اعلی سرر مصفوفہ, وہ تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے تختوں پر, وزوجناہم بحور عین, اور ہم ان کا نکاح کریں گے بڑی آنکھوں والی حوروں سے, والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم, اور وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور وہ بھی کہ جنہوں نے پیروی کی اور وہ اور پیروی کی ان کی اولاد نے, بی ایمان کے معاملے میں, الحقنا بہم ذریتهم, ہم ملا دیں گے ان کے ساتھ ان کی اولاد کو, وما علتناهم من عملهم من شيء, ہم ان میں سے کسی کے عمل میں کوئی کمی نہیں کریں گے, کل امرئ بما کسب رحیم, ہر ایک اپنی کمائی کے معاملے میں کے بدلے میں رہن ہے, یعنی اس کی کمائی ہے کہ جو اس کو چھڑائے گی, وامددناہم بفاکہتن, اور ہم ان کو مستقل مہیا کریں گے پھل, ولحم مما یشتہون, اور گوشت کے جس کو وہ پسند کریں گے, یتنازعون, ایک دوسرے سے لیں گے دیں گے کچھ, وہ ہوگی اچھے انداز میں چھینا جھپٹی, فیہا, اس میں کاسن شراب کے جام کی, لا لغون فیہا, لیکن نہ اس میں کوئی بد کلامی یا واگوئی ہوگی, ولا تاثیم, اور نہ ایک دوسرے کے اوپر کوئی الزام تراشی ہوگی, کوئی گناہ کا الزام ہوگا, وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ, اور گردش کریں گے ان پر لڑکے, لَهُمْ, ان کے لیے, كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ, ایسے کہ نفاست اور اس میں نزاکت میں وہ گویا کے موتی ہیں چھپائے رکھے, وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, اور وہ ایک دوسرے کی طرف نگاہ کریں گے, ایک دوسرے آمنے سامنے متوجہ ہوں گے, سوال جواب کریں گے, بات چیت کریں گے, قالوا انا کنا قبل فی اہلنا مشفقین, اور وہ کہیں گے کہ ہم تو اس سے پہلے اپنے گھر والوں میں اندیشہ ناک رہتے تھے, فمن اللہ علینا, تو اللہ نے ہم پر عنایت کی, ووقانا عذاب السموم, تو اس نے ہم کو جھلس دینے والی ہوا کے عذاب سے بچا لیا, انا کنا من قبل ندعو, ہم اس سے پہلے اسی کو پکارتے تھے, انہو هو البر الرحیم, یقیناً وہ بڑا قدردان باوفا اور
بہت رحم کرنے والا ہے جس کی رحمت ہمیشہ کے لیے ہے. اقول و قولی حاضہ واستغفر اللہ لی. ادھر آئیں گے, ادھر آئیں گے, ایسے نہیں ہوگا. یہ سورت نمبر فور جو ابھی پڑھی ہے اس میں آیت نمبر سوری والبیت المعمور, یہ اس کا ریفرنس خانہ کعبہ کا ہے؟ اس کا جو مصداق ہے یعنی یہ کیا ہے, ہمارے ہاں بعض لوگوں نے خانہ کعبہ بھی لیا ہے. میں نے اس کو بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ اصل میں دنیا کے بارے میں ہے. یہ گھر جس کے اوپر چھت قرآن نے ڈسکرائب کی, وہ چھت اصل میں آسمان ہے. خانہ کعبہ جن لوگوں نے لیا ہے اس سے مراد, اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ہاں یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ جب اللہ تعالیٰ قسم کھاتے ہیں تو وہ قسم کسی عظیم چیز کی کھاتے ہیں, اس لیے کہ ہم بھی اللہ کی قسم کھاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی عظیم چیزوں کی قسم کھاتے ہیں. چنانچہ وہ جہاں بھی قسم آئی ہے پھر اس میں انہوں نے اس شے کو عظیم بنانے کا ایک کوئی نہ کوئی ارینجمنٹ کی ہے. جیسے وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انجیر کی قسم کھائی ہے, زیتون کی قسم کھائی ہے, تو یہ بڑا زبردست پھل ہے, اس سے بڑی صحت ٹھیک ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ. کیونکہ ظاہر ہے کہ جب آپ نے یہ پوائنٹ آف ویو بنا لیا کہ کوئی چیز کہ جس کی قرآن میں قسم کھائی جائے گی تو بڑی زبردست چیز ہوگی, تو یہ دیکھیں یہ پوائنٹ آف ویو سے بڑا فرق پڑ جاتا ہے. ہمارے یہاں میں وہ ابھی کسی سے بات کر رہا تھا, کسی نے کہا کہ جی وہ آپ کو برا بھلا کہتے ہیں, اور یہ میں کہ یار ان کو کہنے دیں. یعنی جب بھی کوئی جذباتی گفتگو ہوگی لانتان والی اس کو اگنور کرنا چاہیے, کہ اس لیے کہ وہ تو ہے ہی جہالت. آدمی کو بات سمجھنی چاہیے اور سمجھانی چاہیے. آپ اپنی بات دوسرے کے سامنے پیش کریں اور اس کی بات سنیں. آپ کو صحیح نہ لگے تو آپ کہیں جی کہ میں اپنی بات کو زیادہ صحیح سمجھتا ہوں. یہ تو ہمیں حق ہی نہیں حاصل کہ ہم کسی کے بارے میں یہ کہیں کہ وہ بدنیت انسان ہے, اس لیے کہ یہ حق تو صرف اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے جو سب کچھ جانتے ہیں. ہمیں تو اختلاف کرنے کا حق ہے کہ بھئی ہمیں آپ کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, تو ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں اور آپ کی بات ہم نے سن لی. سر, سر دو پارٹ کا کوشچن ہے. ایک تو ڈے آف ججمنٹ جو قیامت کا دن ہے جو اللہ بیان کر رہا ہے پہاڑوں کا اور آسمان کا, اس میں جو نیک لوگ ہیں کیا وہ بھی اس اذیت میں آئیں گے؟ پہلا سوال. تو دوسرا یہ ہے کہ جو درجات بنائے ہیں جنت میں ان کا مجھے کلیئرٹی نہیں ہے. اگر ایک آدمی نے زیادہ نیکیاں کی تو اس کو کوئی اچھا درجہ ملتا ہے, اس کے بچوں نے تھوڑی کی تو وہ درجات کمزور ہیں. کیا یہ آپس میں کمیونیکیشن کا جو درجات کے اندر ہے وہ کوئی سلسلہ ہوگا یا نہیں؟ شکریہ. پہلی بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہ ساری جو تباہی ہوگی یہ اصل میں جو سور پھونکا جائے گا یہ اس کے بعد کی ہے, تو اس میں لوگ تو سوئے ہوئے ہوں گے, تو ادھر لوگ سوئیں گے ادھر یہ کام شروع ہو جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہر انسان کی پرفارمنس دوسرے انسان سے ڈفرینٹ ہے, اور ہر پرفارمنس کا بدلہ اس کے مطابق ہوگا. اس دنیا کی زندگی میں بھی آنیسٹلی ایک ہی گھر میں رہنے والے ٹوئن برادرز جن کے اوپر ایگزیکٹلی وہی وسائل ریسورسز اسپینڈ کی جاتی ہیں, ان کی کوالٹی ڈفرینٹ ہوتی ہے لائف کی. تو اس لیے یہ تو ٹرائل ہے, وہاں تو اس ٹرائل کا نتیجہ سامنے آئے گا, تو وہ خدا تعالیٰ بالکل عین ہر پرفارمنس کے میرٹ کی بنیاد پر طے کرے گا کہ کس کے ساتھ کیا ہونا ہے. اور ظاہر ہے کہ اس کی تفصیلات ہم جان ہی نہیں سکتے, وہ تو وہی جانتا ہے, اس کے علم میں کوئی کمی نہیں ہے, اس کے وسائل اور اس کے امکانات میں بھی کوئی کمی نہیں ہے.
You just said something about the discovery of Dead Sea Scrolls. Kindly tell something about it. What is it and when was it found? मैंने कुछ मैं कुछ जज्बाती हो गया था बयान में और मैंने कहा ये रिसेंटली असल में देखिए आदमी जब गुफ्तगू करता है तो ये बड़ी प्रॉब्लम होती है कि मैं तो वैसे ही बड़ा स्लो थिंकर हूँ तो बोलते हुए आदमी को अल्फाज ही नहीं होते तो फिर अल्लाह माफ हाँ जो जो अनसर्ट ज़बान पे आता है बोल देता है ये कोई 1948 की डिस्कवरी है शायद यू नो उसके आसपास सो ये इतना रीसेंट है ये हुआ भी कब था वो कुमरान के कुछ वो हैं पहाड़ डेड सी के करीब अजीब चक्कर है ये मुसलमान भी कितने अजीम शान लोग हैं उस ज़माने में ये सारा इलाका मुसलमानों के तहत था यानी जॉर्डन का हिस्सा था ये और एक मुसलमान बद्दू था कोई चरवाहा उसकी कुछ भेड़ें गारों में घुस गई गार थी वो उसने जोर शोर मचाया किधर हो जनो जैसे बस बोल तो जनाब वो अपने मुंह में वो लेके स्क्रॉल्स वो लेके बाहर आ गया वो लंबे कागज़ यू नो इसमें लिखी हुई चीज़ें तो उस बेचारे को क्या पता उसने रिपोर्ट किया तो पता लगा कि वो तो इल्म का ख़जाना है तो अब आप मुझसे ना पूछें जी आप गूगल शरीफ पर आप डालें तो आपको सब कुछ पता लग जाएगा सो ये अब एक इल्म है जी जो मालूम होता है उसको बाकायदा फिर उसको मानो उस पर तहकीक की गई ये इसकी डेट्स बताई जाती हैं कोई थर्ड सेंचुरी BC से लेके एक सेंचुरी ऑनवर्ड्स आफ्टर जीसस क्राइस्ट का ये ज़माना है जिसमें कि जो मजहबी लोग थे उसकी भी खैर एक लंबी स्टोरी है वो अब ज़ाहिर है कि इस वक्त मौजू नहीं है सो मेरी माजरत जी वो रिसेंट से आप समझे होंगे कल परसों की बात कोई 1940s की बात है अच्छा जनाब यहाँ बेशक लिखा होता है बड़ा अच्छा लगता है मतलब कुछ नहीं humbly wanted to know Hajj still has the same value as of that era where to travel all the way to Mecca was full of hardships and a real zest to reach out for Khana Kaaba nowadays people have 5-star hotels and all the comforts of air travel For me, the real essence has been lost because of comfort. Am I right? Yes, the passion and to fulfill that duty is still there. देखें, किसी भी काम के दो पहलू होते हैं. एक उसकी real spirit, purpose, और एक उसके साथ attached दूसरे कुछ एक्सपेक्टेशंस दूसरे कुछ एक्सपीरियंसेस दूसरे फैक्टर्स जो असल नहीं होते लेकिन असल को पाने के लिए उनका भी एक रोल होता है खाने काबा हज उम्रा इसकी जो असल इसेंस है वो वहाँ जाने के बाद उन अल्लाह ताला के रिलीजियस सिंबल्स जिनको के कुरान मजीद ने बयान किया है कि ये वो चीज़ें हैं कि जिनको अल्लाह ने ख़ुद तय किया है यानी ये वो निशानात हैं वो निशानियां हैं खाने काबा हजर असवद तवाफ सई सफ़ा मरवा ये शायरुल्लाह हैं ये अल्लाह की तरफ से तय की गई अलामतें हैं इनको पाना है इनकी स्पिरिट को हासिल करना है रही ये बात कि लोग स्ट्रगल करके जाते हैं ये एक एडिशनल फैक्टर है उसका उनको बहुत अजर मिलेगा लेकिन इट हैज़ गॉट नथिंग टू डू विद द रियल हज एंड रियल उमरा मैं हो सकता है थोड़ा सा बायस्ड भी हूँ मैंने दो हज किए एक वो के जिसमें कुछ थी मुशक्क़त थी और एक कहीं से अल्लाह की तरफ से आसमान से VIP हज मुझे मिला मैं आपको बता नहीं सकता VIP हज जो था बड़ा ज़बरदस्त है यार माई गुडनेस आई मीन जो मैंने उसको एंजॉय किया यानी एंजॉय इन द रियल स्पिरिचुअल सेंस मतलब
خدا بھائی آپ جتنے فزیکلی فٹ ہوں گے, جتنے فریش ہوں گے, جتنے الرٹ ہوں گے, اتنی آپ زیادہ بہتر خدا کی عبادت کریں گے. ٹھیک ہے اگر آپ کا کرٹیسزم یہ ہے کہ یہ تو پھر وہی ہوئی نا ایلیٹسٹ مینٹیلیٹی کہ آپ دوسرے لوگوں کو وہ دے رہے ہیں تھرڈ کلاس کا درجہ اور خود. دیکھیں یہ ٹھیک ہونا چاہیے, آئی ایگری, یعنی ہمارے پاس مینجمنٹ ایڈمنسٹریشن ہو تو ہم کوشش کریں گے کہ یو نو کوالٹی میں فرق بہت کم ہو. لیکن لیٹس فیس ریالٹیز, کچھ لوگ ہیں کہ جو افورڈ کر سکتے ہیں اور ان کو وہ والا حج کرائیں گے تو شاید وہ جائیں نہ. تو اس لیے اس ریالٹی کو بھی مان لینا چاہیے. یہ مشقت, یہ محنت جو لوگ کرتے ہیں اس کا ان کو اجر ملے گا, لیکن خانہ کعبہ, حج, عمرہ, اس کی اصل روح اس کی ان علامتوں میں ہے جن کو شاعر اللہ کہا گیا ہے, جس میں آپ جاتے ہیں, طواف کرتے ہیں, اللہ کے گھر کو دیکھتے ہیں, رمی جمرات کرتے ہیں, وغیرہ وغیرہ. آپ میدان عرفات میں جاتے ہیں, ہر جگہ جاتے ہیں, وہاں جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بندوبست کیا ہوا ہے آپ کی اسپریچول نیڈس کی فلفلمنٹ کا, اس کو آپ حاصل کریں زیادہ سے زیادہ. کیونکہ جو پہلا حج تھا اس میں مشقت بہت تھی, تو میں بیمار پڑ گیا اور مجھے پتہ ہی نہیں کہ میں نے کیا کیا. تو میں بس یہی سوچ کے واپس آ گیا کہ انشاءاللہ مجھے اس کا ثواب ملے گا. مگر کچھ ثواب سے بھی تو آگے کی چیزیں ہیں, تو وہ آپ کو حاصل ہوں گی جب آپ ان کو کریں گے ایسے کہ آپ اچھی صحت کے ساتھ اس کو کریں گے, پوری مینٹل الرٹنیس کے ساتھ. آئی ریسنٹلی ہرڈ اے ریلیجیس اسکالر سے دا مور اللہ لوز یو دا مور ہی ٹیسٹ یو, پلیز کمنٹ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ٹیسٹ تو ساری زندگی ہے, یہ بات تو صحیح ہے کہ جب آپ اچھی پرفارمنس دکھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے یہاں کیا ہے کہ وہ آپ کے لیے کچھ اور پھر بار کو اونچا کر دیتا ہے. وہ ایک زمانے میں جب ہم وہ دیکھتے تھے نا ایتھلیٹکس, تو وہ ہوتا تھا کہ ہائی جمپ ہے, ایک بندے نے 4.5 فٹ کی جمپ لگا دی, اب 4.5 فٹ اس کا کر دیا بار, وہ بھی لگا دی 5 کر دیا, وہ بھی کر دی 4.25 کر دیا, اب وہ بار آپ اونچی کیے جا رہے ہیں کہ بھائی یہ کہاں تک جائے گا. تو اللہ میاں ایسے ہی کرتے ہیں کہ آپ نے بڑی اچھی پرفارمنس دکھائی, اب اللہ میاں چاہتے ہیں کہ آپ اس سے بھی اچھی دکھائیں. لیکن آپ ٹیسٹ کو لازماً مشکل, مشقت, بیماری, تکلیف, ٹریجڈی نہ سمجھیں. ساری زندگی ٹیسٹ ہے, بعض اوقات اللہ تعالیٰ دے کے آزماتا ہے, بعض اوقات لے کے آزماتا ہے. تو یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ ٹیسٹ کرتا ہے زیادہ زیادہ, ٹیسٹ بھی کیا ہے, ظاہر ایکسپیکٹیشن زیادہ ہو جاتی ہیں. یعنی ایک بندے نے ایک لیول اچیو کر لیا, اب اس سے ایکسپیکٹ کیا جائے گا کہ اور آگے بڑھو بھائی, یہ دنیا ہی تو ہے جو آخرت کی کھیتی ہے, تو یہاں اور کماؤ اور زیادہ پرفارم کرو. تو یہ ٹھیک ہے بالکل. سر, اف ہیونز اینڈ ہیل آر اسٹل ٹو بی کریٹڈ, دین ہاؤ از اٹ دیٹ اللہ ہیز سیڈ ایٹ سیورل پلیسز ان ہولی قرآن دیٹ ہی ہیز پریپیئرڈ دیز فار دا پائس اینڈ کافرز اینڈ ڈڈ ناٹ یوز دا ورڈ شیل پریپیئر؟ یہ تو قرآن مجید میں کئی جگہ پر ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کوئی ورب جس کا مطلب ہوتا ہے ارادہ فعل. کئی جگہوں پر یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں, لقومی یعلمون, جو جانتے ہیں, نہیں جو جاننا چاہتے ہیں, لقومی یومنون, جو ایمان رکھتے ہیں, نہیں جو ایمان لانا چاہتے ہیں. سو اللہ تعالیٰ نے جب یہ بیان کیا ہے کہ میں نے ان کے لیے پریپیئر کیا ہوا ہے, یعنی اپنے پلان میں, وہ میرا پلان تیار ہے, اب اس کے بعد اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے مجھے ایک سٹیٹمنٹ دینی ہوگی کون, تو سارا پلان جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو جائے گا, فیکون. سو اس میں کوئی اللہ تعالیٰ کو مشکل نہیں ہے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ قرآن مجید نے کہا ہے کہ یہ زمین جو آپ کی ہے نا, یہ والی, اور یہ آسمان جو اتنا بڑا ہے کہ سائنسدان بھی آج تک نہیں بتا سکے کتنا بڑا ہے, وہ کہتے ہیں یار اور بڑا ہے, اور وہ جو ہم نے پہلے بتایا تھا اس سے بھی بڑا ہے, اس لیے وہ بڑا ہوتا جا رہا ہے. تو یہ جو آپ کی زمین اور آسمان ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں اسٹیٹمنٹ دی ہے سورہ ابراہیم میں آیت نمبر 48 میں کہ یوم تبدل الارض غیر الارض, جو آیات میں یاد ہوتی ہیں ویسی میں شو آف کرنے کے لیے ان کا کوٹیشن بھی دے دیتا ہوں, یوم تبدل الارض غیر الارض,
جس دن یہ زمین ایک دوسری زمین سے بدل دی جائے گی. اب آپ اس کو چیک کر کے مجھے غلط نہ کہیں, ٹھیک ہے؟ نہیں نہیں پلیز کریں. یہ اصل میں وہ آج کل میں کوئی لیکچر ہوا تھا اس میں مجھے یاد ہے, جس دن یہ زمین ایک دوسری زمین سے بدل دی جائے گی, بس سماوات اور آسمان بھی. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے, میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں کہ وہ آپ کو معلوم ہے نا ہمارے زمانے کا وہ تھا سر بڑا آدمی برٹرن رسل, تو بڑا ملحد ہمارے 20th century کا وہ ایک فلاسفر میتھمیٹیشن اینڈ ایتھیسٹ تھا, بڑا روپ تھا اس کا. ایک اس کی کتاب تھی, کتابوں میں سے اتنی کتابیں تھیں اس کی, ایک کتاب تھی وائی آئی ایم ناٹ اے کرسچن, یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ وائی آئی ایم ناٹ اے ریلیجیس پرسن. تو اس میں اس نے مرمت تو کرنے کی کوشش کی کرسچینٹی کی, لیکن سبھی کو اس نے اس میں لپیٹنے کی کوشش کی. تو اس میں جو بہت سی باتیں وہ کرتا ہے, اس میں ایک بات یہ بھی کرتا ہے کہ یار کم آن یار, گیو می اے بریک. تم کہتے ہو خدا, کوئی حکیم خدا, کیا یار اتنی بڑی کائنات میں اتنا ننا سا ایک پلانٹ ہے جس میں زندگی ہے, اگر وہ حکیم ہو تو یہ اتنا بڑا کھنڈر پیدا کرے گا, اٹس اے کمپلیٹ ویسٹ یو نو, جو سب کچھ تمہارے پڑا ہوا ہے کیڑا خدا ہے یار. سو یو نو, اور اس کی وٹی بھی تھا وہ, تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ میاں نے اس کو پری ایمپٹ کیا کہ یہ تو بعد میں جا کے یہ بکواس کرے گا, میں اس کو پہلے سے بتا دوں کہ یہ جو جتنے آسمان ہیں نا, یہ سب کچھ جس کو تم کھنڈر سمجھ رہے ہو, یہ اصل میں ڈی ایچ اے اور بحریہ ٹاؤن کے پلاٹس ہیں جن میں مکان بننے والے ہیں. بھائی میں نے اتنے کروڑ ہاں کروڑ بندے پیدا کیے پہلے جو مر چکے ہیں, آج بھی موجود ہیں, آئندہ پتہ نہیں اور کتنے کروڑ ہاں کروڑ لوگوں نے آنا ہے, ان کو کہیں میں نے اکوموڈیٹ کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ میں نے اتنی بڑی دنیا بنائی ہے, تاکہ تمہیں بتاؤں کہ یہ سارے پلاٹس ہیں, ان کو میں نے ایسے کنورٹ کر دینا ہے اور پھر نئی زندگی آ جائے گی. تو تمہیں پرابلم کیا ہے؟ سو کاش کے برٹن رل سے ملاقات پہلے ہو جاتی, اس کو سمجھا دیتے. I went to a relative's Quran khani this evening where each one of us read a sipara and in the dua it was read that may the sawab of what was read to go to the deceased. Your comments please. Mera pehla comment to aap par hai, aap mujhe itne arse se sunne ke baad agar aapne sipara padha hai to siway iske main kya keh sakta hu ki main is waqt cheekh nahi sakta. بھائی بات یہ ہے, ہم کسی کو کوئی برا بلا نہیں کہیں گے, یہ ساری زندگی ہے ہی سیکھنے سکھانے کی. جو ہمارے بہن بھائی ایصال ثواب کے لیے تلاوت کرتے ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی اس تلاوت کا ثواب ان کو پہنچ جائے گا کہ جن کے لیے وہ پڑھ رہے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ان کو بھی نہیں پہنچے گا جو پڑھ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی قرآن پڑھنے کا کون سا طریقہ ہے, اور یہ اللہ میں نے کب بتایا تھا کہ یار مل کے بیٹھ کے قرآن پڑھو بغیر سمجھے. تو یہاں ثواب ملے گا ان کو تو وہاں پہنچے گا, ادھر ہی نہیں ملے گا. تو گزارش یہ, تو میں اٹ واز یو نو میں لائٹر موڈ میں کہہ رہا تھا, یہ ہمارے ہاں بالکل واضح ہے قرآن مجید میں کہ یہ دنیا کی زندگی ایک ٹیسٹ ہے, آخرت میں اس کا نتیجہ نکلے گا, اور یہ فیئر ٹیسٹ ہے. اس لیے انسان کے صرف وہی چیز کام آئے گی جو وہ خود کرے گا. بھائی اگر میرا میرے کام میرے پوتی کا قرآن پڑھنا آئے گا تو یہ پھر کیسے ہوا؟ یہ تو دھندلی ہے یار, کسی کی پوتی ہے ہی نہیں, کسی کی اولاد ہی نہیں ہے, تو یہ کوئی چیز ہی نہیں ہے. اور پھر سیکنڈلی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتانا چاہیے تھا کہ دیکھو جب بھی تمہارے ہاں کوئی فوت ہو تو قرآن خوانی کیا کرو اور سپارے پڑھا کرو. سپارے ہیں ہی نہیں قرآن میں, یہ سپارے بھی آپ نے بنائے ہیں. قرآن میں تو صورتیں ہیں, اللہ کے پیغمبر نے ہم کو جو قرآن دیا ہے اس میں صورتیں ہیں, اس میں آیتیں ہیں. تو یہ آپ نے سپارے بھی اس لیے بنایا تاکہ ایک سپارہ آپ پڑھیں, دوسرا آپ پڑھیں, تیسرا آپ پڑھیں, اور مرحومین کے لیے ثواب ہو. سو یہ کچھ بھی نہیں ہے, لیکن میری گزارش یہ ہے کہ دین ہو, سیاست ہو, کچھ بھی ہو, اس میں لڑائی نہ کیا کریں یار. لیٹس ایکسچینج ویوز, ان کو سمجھائیں کہ دیکھیں یہ جو قرآن شریف اس طرح سے پڑھنا ہے, ایک یہ قرآن کے بتائے ہوئے اصولوں کے خلاف ہے. قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ ہر انسان کے کام وہی چیز آئے گی جو انسان خود کرے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے ارشادات میں یہی بات بیان فرمائی ہے. اور تیسرا,
آپ نے جو رویہ اختیار کیا ہے، جو طریقہ اختیار کیا ہے، اس میں کہیں ایسا نہیں ہے. بھائی آپ کے اپنے رشتہ دار حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ فوت ہوئے تو ہونا چاہیے تھا نا، دو دن کے بعد کوئی قرآن خوانی ہوتی، اس کے بعد کوئی چالیسواں ہوتا، پھر اگلے سال برسی آتی، اور پھر یوں سلسلہ جاری رہتا. آنیسٹلی اگر یہ سلسلہ جاری رہے تو دنیا میں ابھی ہم ایک شیئر میڈنس والے ایک سیزن سے فارغ ہوئے ہیں. اتنی شادیاں ہوئی ہیں، اتنی شادیاں، صبح شادی شام شادی، اب اس کے بعد اگر آپ چالیسویں اور کل اور یہ کریں تو زندگی میں کوئی اور کام نہ ہو. تسی کتنے جا رہے ہو؟ میں کلتے جا رہے ہیں. تسی کتنے جا رہے ہو؟ میں چالیسویں جا رہی ہوں. تو بندے اتنے فوت ہوئے ہیں یار، آپ سوچیں برسیاں منانا شروع کر دیں بزرگوں کی، کتنے پیغمبر آئے ہیں. پریکٹیکل ہمارا دین ہے، اس میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. ہم کو اپنا عمل کرنا ہے، جو فوت ہوتا ہے اس کی نماز جنازہ پڑھنی ہے، دعا کرنی ہے، اللہ اللہ خیر صلاح. جی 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 یہ جو صدقہ جاریہ کا یہ کانسیپٹ ہے، آئی ایم ناٹ شیور کہ قرآن اس کو کتنا سپورٹ کرتا ہے. اس میں ایک جو کمپوننٹ ہے وہ تو یہ بھی ہے نا کہ جو آپ کی نیک اولاد ہے وہ بعد میں جو نیک عمل کرتی ہے یا دعائیں مانگتی ہیں وہ بھی آگے آپ کو مطلب جو فوت ہو گئے ان کو پہنچتی ہے. از ٹرو اور ناٹ؟ میں صرف بالکل سادہ فیس شو کر رہا ہوں. دیکھیں یہ میں وہ تفصیل سے بچنے کے لیے میں نے اس کو بیان نہیں کیا، ورنہ اس کو آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے واضح کیا ہے وہ کیسا عمدہ قرآن کے ساتھ لنکڈ وضاحت ہے. قرآن نے کہا انسان کے کوئی چیز کام نہیں آئے گی سوائے اس کے جو وہ خود کرے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مر جاتا ہے اس کا اعمال نامہ بند ہو جاتا ہے سوائے تین چیزوں کے، تین کیسز کے. ایک، وہ انسان کا خود سے کیا ہوا عمل کہ جو اس کی موت کے بعد بھی جاری رہے اور لوگوں کو فائدہ پہنچاتا رہے، جس کو صدقہ جاریہ کہتے ہیں. کوئی آپ نے ہسپتال بنایا، کوئی اسکول بنایا، آپ دنیا سے رخصت ہو گئے، وہ ہسپتال چل رہا ہے، اس کا اجر آپ کو جاتا رہے گا اس لیے کہ آپ نے اس کو انیشیٹ کیا. اسی طرح سے وہ علم کہ جو انسان اپنے پیچھے چھوڑ کے جائے، آپ کی کوئی کتاب، اب تو کوئی ویڈیوز وغیرہ وغیرہ، جو بھی آپ کے شاگرد جو بعد میں بھی علم کو پھیلاتے رہیں، تو یہ اصل میں آپ کا لگایا ہوا پودا ہے. اور تیسرا، نیک اولاد. یہ نیک اولاد سے ذرا لوگوں کو غلط فہمی ہوگی، اس میں پوری بات یہ ہے کہ وہ اولاد کے جو آپ کی تربیت کی وجہ سے نیک ہوئی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ والد صاحب تو چاہتے تھے کہ یہ بہت ہی اعلیٰ قسم کا سمگلر بنے، وہ بندہ نیک بن گیا تو آپ کچھ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ آپ نے انیشیٹ ہی نہیں کیا. سو اللہ نے جو بیان فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نہایت خوبصورت تفسیر کر دی. یہ وضاحت ہے، یہ بالکل اس کے عین مطابق ہے، اس میں کوئی رتی برابر بھی فرق نہیں. وائن ہیز اٹس بینیفیشل افیکٹس ٹو، اٹ انہینسز مینٹل ایکٹیویٹی، ڈیپتھ آف تھنکنگ وغیرہ وغیرہ. بالکل ٹھیک ہے جی. اگر کسی کی بیوی اللہ نہ کرے جہنم میں جائے تو اس کو بھی حوریں نہیں ملیں گی، ساتھ ہی جائے وہ بھی. دیکھیں اللہ نہ کرے اگر کسی کی بیوی جہنم میں جائے گی اس کی وجہ سے تو انشاءاللہ وہ بھی وہیں ہوگا، کیونکہ اس کے ادھر ہونے کی تو وجہ ہی نہیں ہے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیں اب بات یہ ہے کہ اکثر چیزیں جو ہیں اللہ پہ چھوڑ دیں. اس نے اتنی اہم بات کہہ دی کہ وہ وہاں جو تم چاہو گے وہ تمہیں ملے گا، جو تم مانگو گے وہ ملے گا، اور ہم مزید بھی دیں گے. تو اب اس کے بعد یہ یہ تفصیلات میں نے گزارش کی کہ قرآن مجید میں، یعنی میں بڑا حیران ہوتا ہوں، وہ جو آیت ہے وہ آیت ضرور پڑھیں آپ لوگ، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 7، چھوٹی سی آیت ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ یہ جو متشابہات ہیں ان کی حقیقت کو جاننے والے وہ لوگ ہیں کہ جن کے دل میں کوئی ٹیڑھ ہے،
اور وہ جانتے ہیں تاکہ وہ اس کو اس کی ریئلٹی کو معلوم کریں اور فتنہ پیدا کریں. جو علم میں پکے پختہ ہیں وہ کہتے ہیں بس مانتے ہیں اس کو. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ جو میٹافوریکل ایکسپریشنز ہیں ان کا مقصد کیا ہے. یعنی میں حیران ہوتا ہوں کہ لوگ یہ کیوں نہیں سمجھتے. دو باتوں پہ حیران ہوتا ہوں. ایک یہ کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ آپ نے متشابہ آیات کے پیچھے نہیں پڑھنا. لوگ پڑھتے ہیں, یعنی حوروں کے قد بیان کر رہے ہوتے ہیں, اللہ معاف کرے. دوسرا, قرآن نے یہ کہا ہے کہ آپ ہوتے کون ہیں, قیامت کب آئے گی, اس کو ایکسپلور کرنے والے. آپ کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ آپ یہ بتائیں قیامت کب آئے گی. اب میں نے دیکھا ہے کہ مسلمانوں کی تحقیق کا اصل موضوع یہی ہے کہ قیامت قریب کب آئے گی, کیا کیا نشانیاں ہوں گی. یار بات یہ ہے کہ یار اس کی تیاری کرو بجائے اس کے کہ کب آئے گی. آ گیا ہے ایک سینچری کے اندر, اس کے اندر ہوگا, اسی سال میں, وہ یہ 2012 میں آنی تھی, یاد ہے وہ ایک ڈیٹ اوٹ بتا دی تھی. سو یہ علامیہ نے روک دیا ان چیزوں سے. یار آپ قرآن کیوں نہیں پڑھتے ہیں؟ خدا تعالیٰ کو جو چیز مطلوب ہے وہ یہ ہے کہ لوگ اس دنیا کی زندگی کے امتحان میں جو وقت ان کے پاس ہے اس کو غنیمت جان کے اپنے وہاں کے درجات کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں. دیر از اے فیمس ٹیکنیک نیم لا آف اٹریکشن, پلیز لٹل بٹ ڈسکس اٹ اف یو نو. دیر آر تھری اسٹیجز, آسک, بلیو اینڈ دین ریسیو. دیکھے جی جو چیز مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں اس کو کیا کہہ سکتا ہوں. سیاروں کے نام کس طرح رکھے گئے؟ یہ تو یہ وہی والی بات ہے. میں مجھے آج کل بڑے سوال آتے ہیں, سر تجھے کلینک کیوں جاؤ گے؟ ابھی میرا تھا, میرے اس کلاس سے پہلے آیا تھا کہ سر آپ کلینک کب پہنچیں گے؟ تو میں نے بتایا میں وہ والا ڈاکٹر نہیں ہوں. تو سیاروں کے نام کس طرح رکھیں گے, وہ والا ڈاکٹر بھی نہیں ہوں. لوط علیہ السلام کی بیوی جہنمی ہے, قرآن سے معلوم ہو گیا ہے. تو یہ بات تو ہے. جی جناب, جناب سر, اس صورت میں وہ جو شروع میں آئے تھے کہ جھلی کے اوراق میں قرآن, ایک تو اس کا مطلب ذرا بتا دیں. دوسرا یہ کہ جو اولاد اور والدین کو ملانے کا کہا گیا ہے, یہ لٹرلی صرف اولاد اور والدین کی حد تک ہے یا جو بھی خونی رشتے ہوں گے وہ مل جائیں گے؟ کیونکہ میری انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ پرابلی شاید جو بھی خونی رشتے ہیں جنت میں وہ ملیں گے, صرف اولاد اور باپ کی حد تک نہیں. یا دوست پیار سر, یہ جو ہے فی رقم منشور, یہ اصل میں جس زمانے میں یہ صحیفے تورات وغیرہ اتنی, ظاہر ہے اس طرح کے کاغذ تو نہیں تھے, یہ تو کاغذ تو ابھی ریسنٹ ایجاد ہے, ناٹ ویری لانگ اگو. سو لکھنے کا طریقہ یہی تھا, یعنی باریک کھال پر وہ لکھتے تھے اور اس کو پرزرو کر لیتے تھے. وہی میں نے اسی لیے وہ ڈیڈ سی اسکرولز کا ذکر کیا کہ وہ پھر رول بھی کر دیے جاتے تھے. خاص طور پر اس کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ تورات کا ایک بڑا حصہ اس میں لکھا گیا, اس سے وہ پرزرو ہو جاتا. جب کوئی چیز لکھی ہوئی ہوگی تو اس کو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں. تو ایک تو یہ معاملہ ہے. دوسری بات یہ دیکھیں, قرآن نے جو باتیں بیان کی ہیں آخرت کے بارے میں, اگر کوئی چیز میٹافوریکل بھی ڈسکرائب کی ہے, یا یہ تو خیر میٹافوریکل نہیں ہے, تو ریئل ہے کہ اولاد اور والدین اکٹھے ہو جائیں گے. تو یہ تو آپ یوں سمجھیے کہ ایک نمایاں بات کر دی. جب آپ کو وہ سب کچھ ملے گا جو آپ چاہیں گے, تو سوائے ان ریلیٹیوز کے کہ جن کے ساتھ آپ کی بنتی نہیں ہے, ان سے بھی بننی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. اگر وہ بھی جنتی ہوں گے, آپ بھی جنتی ہوں گے, تو انشاءاللہ وہ جو آپ کے اور ان کے درمیان ایک کھچ تھی نا, وہ ٹھیک ہو جائے گی. تو سب ملیں گے انشاءاللہ, یہ صاف معلوم ہوتا ہے. اصل میں سب سے بڑی بات تو والدین ہیں نا, عام طور پر کہ ایک زندگی میں, سچی بات ہے کہ ایک بڑی محرومی ہوتی ہے کہ یار ایک زندگی وہ ہم نے گزاری تھی جب ہم بچے تھے, اب وہ چلے گئے ہیں اور اب ہم رہ گئے ہیں, تو کیا بس ختم؟ نہیں, اللہ میاں کہتے ہیں ختم نہیں ہوگی انشاءاللہ. فیس بک گروپ ہوں گے. یہ تو
ابھی بتایا آپ نے بھی نصیب یہ ہے کہ اولاد والدین کے ساتھ ملا دیں گے, اچھی بات ہے, جدا ہو گئے تھے اکٹھے ہو جائیں گے, اپنی زندگی میں تو ہوتے نہیں ہیں, اپنے اپنے کام میں لگ گئے, کیا ناخلف اولاد بھی ساتھ ہی بیٹھے گی؟ دیکھیں یہ بات ہو رہی ہے جنت کی, تو ناخلف اولاد کے ناخلف ہونے کے بعد وہ جنتی ہوگی, اس کے چانسز بہت برائٹ نہیں ہیں, اللہ معاف کرے. ایک سوال پیدا ہوتا ہے, میں نے جواب تو یہ دے دیا, اگر کوئی ایسی غیر معمولی صورتحال ہوئی کہ بڑے سیریس مس انڈرسٹینڈنگس تھیں اور آپ نے ان کو علیحدہ کر دیا زندگی میں, ہاں, اور لیکن ناخلف تھی تو بھی ختم ہوگی نا بات. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا کہ بندہ جو ہے وہ والدین کے ساتھ زیادتی کرنے والا ہے اور ساری زندگی ایسے ہی گزاری, والدین فوت ہو گئے, پچھتایا بھی نہیں, تو مطلب پھر وہ جنت میں کیسے جائے؟ جنت میں جانے کا کیا مطلب؟ بندہ یا صحیح ہوتا ہے یا غلط ہوتا ہے, تو یہ تو اللہ تعالیٰ فیصلہ کریں گے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ غلط فہمی ہو جاتی, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا, تو غلط فہمی کی صورت میں اللہ تعالیٰ دلوں کی رنجشیں ختم کر دیں گے, لیکن عام حالات میں سارا جو حساب کتاب ہوگا تو اسی بنیاد پر ہوگا کہ بھائی یہ میں نے تمہیں یہ کچھ رشتے ناطے دیے تھے, یہ تمہاری ذمہ داریاں تھیں, تم نے کیا کیا, تو معلوم ہو کہ وہاں کچھ ٹھیک طرح سے رویہ اختیار ہی نہیں کیا, تو پھر یہ بڑا کم امکان ہے کہ بندہ وہاں پاس ہوگا. اصل میں ہر چیز ایک دوسرے سے لنکڈ ہے, یہ بات کہ ایک آدمی والدین کا نافرمان اور ان کے ساتھ زیادتی کرنے والا ہے, اے بڑا نیک آدمی, یہ نہیں ہو سکتا, یا پھر کوئی ایسی سیریس مس انڈرسٹینڈنگ ہے, اور اس مس انڈرسٹینڈنگ میں بھی کیا ہوگا, وہ نیک آدمی روتا ہوگا پھر اللہ کے سامنے, خدا میں بہت پچھتا رہا ہوں, یہ ہو سکتا ہے, وہ پھر وہ اللہ میاں ہو سکتا ہے فیصلہ کر دے. لیکن یہ کہ بندے نے کوئی والدین کے ساتھ کوئی حسن سلوک ہی نہیں کیا اور وہ بڑے مزے میں ہیں, نہیں, یہ خود ایک گناہ بہت بڑا گناہ ہے. دیکھیں قرآن مجید میں ایک آیت ہے جو بڑی سخت آیت ہے, اسی پر میں ختم کرتا ہوں. وہ آیت یہ ہے کہ یہودی یہ کہتے تھے, اور یہودی مسلمان ہی تھے اپنے زمانے کے, اور بالکل وہی بات کہتے تھے جو اب مسلمان کہتے ہیں. وہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں آگ نہیں چھوئے گی مگر چند دنوں کے لیے, ہمیں آگ نہیں چھوئے گی مگر چند دنوں کے لیے, جیسے مسلمان کہتے ہیں ہار ہیں, بدکار ہیں, مگر تیرے محبوب کی امت سے انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا. تو یہودی بھی یہی کہتے تھے. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 80 میں, کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں آگ نہیں چھوئے گی مگر چند دنوں کے لیے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کو رد کر دیا, تم نے کوئی اللہ سے معاہدہ کیا ہوا ہے کہ اس کی خلاف ورزی نہیں کرے گا, یا تم اپنی طرف سے باتیں کر رہے ہو. اگلی آیت میں جو بات بیان کی ہے وہ یہ کی ہے کہ اصل بات پتہ کیا ہے, اصل بات یہ ہے کہ جس نے کوئی برائی کی, برائی والدین کے ساتھ بدسلوکی, جھوٹ, فراڈ, دھوکا, تکبر, ایٹسیٹرا, اینی برائی جو بڑی برائی ہوتی ہے, یو نو, ایک تو یہ نا کہ ایسے ہی ذرا گپے مارتا ہے یہ تو یہ چھوٹی موٹی ہے, گھٹیا مذاق کرتا ہے, یہ چھوٹی موٹی ہے, بڑی بڑی برائی ہیں, کوئی برائی کی اور وہ برائی چھا گئی, احاطت بھی خطیتو, تو پھر وہ نہیں بچے گا. فاولائک اصحاب النار, وہ آگ والوں میں سے ہیں, دو چار دن کے لیے نہیں, ہم فیہا خالدون, ہمیشہ کے لیے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بڑی برائی جو ہے, یا وہ آپ کی ساری نیکیاں کھا جائے گی یا آپ کی نیکیاں اس برائی کو ختم کر دیں گی. سو یو نو, یہ ایسا نہیں ہے کہ بندہ اچھا بھی ہے اور برا بھی ہے, وہ ٹھیک ہے, وہ ہم مکس کرتے ہیں, یو نو, یہ بھی کرتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں, وہ لیگ بریک ہوتی ہے, گوگلی ہوتی ہے, وہ سبھی ہوتے ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یا بندہ بنیادی طور پر ٹھیک ہے, غلطیاں ہو جاتی ہیں, یا بندہ بنیادی طور پر غلط ہے, کچھ نیکیاں اتفاق سے ہو جاتی ہیں.
سو یہ فیصلہ کن چیز ہوگی. آخری بس میں ایک بات کا جواب دے رہا ہوں جی. اس میں والدین بھی غلط ہو سکتے. میں نے کہہ دیا نا, وہ تو میں نے کہہ دیا ایبسولوٹلی مطلب والدین ایکولی غلط ہو سکتے ہیں. تو فیصلہ پھر اللہ کی عدالت میں ہوگا کہ پنشمنٹس مینشن دا قرآن کین بی چینج, ہم کیسے چینج کر سکتے ہیں جی. مطلب علامیہ کا حکم ہے, ہم علامیہ کے حکم کی پابندی کرنے آئے نہ کہ اللہ معاف کرے اس کو, اس کے حکم کو امپروو کرنے آئے. اللہ چینج کر سکتا ہے اگر حکم دے دے. ایک بندہ جھوٹ بول رہا ہے, جھوٹ بولتا جاتا ہے, اس کا جھوٹ اس کی ساری اچھائیوں کی ایسی کی تیسی کر دیتا ہے, بندہ جھوٹا ہو جاتا ہے. نہیں بھائی, والدین ہیں, آپ والدین کو والدین کی حیثیت ہی نہیں دے رہے, یو نو آپ ان کو عزت ہی نہیں کر رہے, آپ ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. اور اس پر آپ مطمئن, مطلب کہ اف بھی نہیں کر سکتے. مطلب میں نے ایک بندے سے سنا, وہ کہتا ہے, آپ سوچنے والے بھی لوگ ہوتے ہیں, اللہ معاف کرے یار, مطلب ہے کہ میرے والدین کی مجبوری تھی, میں پیدا ہو گیا تھا, تو اب مجھے نہیں پالتے تو کیا کرتے, یو نو. تو اس طرح کی اگر کوئی ایٹیچیوڈ ہوگا تو اس کا آپ کیا کر سکتے ہیں. اگر پیرنٹس میں سے کسی نے اپنی اولاد کے ساتھ ناانصافی کی ہو اور وہ اولاد معاف کر دے تو کیا اللہ بھی معاف کر دے گا؟ دیکھیں, اگر کسی نے کسی کے ساتھ زیادتی کی تو اس کے معاف ہونے کی دو شرائط ہیں جو بتائی گئی ہیں, باقی اللہ معاف کرنے پہ آئے تو ظاہر ہے وہ زیادہ بہتر جانتا ہے. ایک یہ کہ انسان اللہ سے معافی مانگے, اور ایک یہ کہ اس سے معافی مانگے کہ جس کے ساتھ زیادتی کی ہے. آپ کے سوال سے لگتا ہے کہ انہوں نے تو کسی سے معافی نہیں مانگی اور آپ نے معافی دے دی, تو اسے کیا فرق پڑے گا؟ بندہ جو ہے وہ تو بندے مار کے چلا گیا, اور جو مرا تھا اس نے کہا میں انہوں معاف کرنا ہے, تو نہیں سوری, پہلے وہ معافی مانگے گا پھر آپ کی معافی پوچھی جائے گی, ورنہ آپ پلیز خاموش رہیں. اس لیے کہ اس نے تو زیادتی کر دی, اور زیادتی کے بعد پچھتایا بھی نہیں, ٹائم زیادہ ہو گیا جی. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم. وہ ٹائم گئی.